ਪਾਕ ਆਰਮੀ ਦੇ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਣਾਮ ਜਿਹੜੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀਆਂ ਧੂੜਾਂ ਪੱਟ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫੱਟੇ ਚੱਕ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ मेरा तो ताल्लुक बिल्कुल बिलवास्ता सा है, मैं इसलिए कोई क्रेडिट नहीं ले सकती, अल्लाह की मेहरबानी है। वैसे ये है कि जिस वक्त ये यौम करारदाद पाकिस्तान वहाँ पे माना गया था ना मिंटो पार्क में, जो अब इकबाल पार्क है, तो मेरे वालदैन वहाँ दोनों शामिल थे और मेरे वालिद ने इंतज़ाम किया था मर्दों के बैठने का। अच्छा। रियासत तो थी ना अंग्रेज़ों की उस वक्त मिल्कियत में, तो ये सब ने रजा कराना तौर पे किया था और मेरी वालदा ने वो जगह बनाई थी जहाँ ख़वातीन बैठी हैं। और फिर जिस वक्त कायद आज़म ने ये फरमाया कि मेरी बहन मोहतरमा फातमा जना, जिनको बाद में हमने लकब दिया मादरे मिल्लत का, वो क़यादत करेंगी और उनके साथ सब ख़वातीन मिल के चले, तो मेरी वालदा ने वहाँ, पता नहीं मेरा ख्याल है उस वक्त चौनी की मेंबरशिप होती थी, उन्होंने सारी ख़वातीन को मेंबर बनाया मुस्लिम लीग का। और फिर वो वहाँ से चली तहरीक जिसमें बाकायदा ये फिर पाकिस्तान के झंडे लेके निकलती थी, और जब पहली दफ़ा झंडा सिविल सेक्रेटेरिएट पे लगा तो वो हमारा घर उस वाने में बिल्कुल सिविल सेक्रेटेरिएट के साथ था। अच्छा। कोर्ट स्ट्रीट वो इलाका कहलाता था और वहाँ सिवाए हिंदुओं के घरों के और कोई भी नहीं था, कोई मलीर कोटला का था, कोई फरीद कोट का था ऐसे, और एक मुसलमानों का हमारा घर था। तो मेरी वालदा ने सब नौजवान लड़कियों को और मुस्लिम लीग की कारकुनान को वहाँ इकट्ठा किया, गेट बंद रखा। जब सब इकट्ठे हो गए ना
تو جھنڈا دیا دو لڑکیوں کے ہاتھوں میں, ایک تھا فاطمہ سریا اور ایک زرینا. فاطمہ سریا ابھی پچھلے سال ان کا انتقال ہوا, تو گیٹ کھولا نا اور وہ سیکرٹریٹ کی دیوار اور ہمارے درمیان چھوٹی سی گلی تھی, تو بھاگ کے انہوں نے دونوں نے پار کیا. کوئی اس کے اوپر وہ نہیں ہوتے تھے جیسے آج کل لگے ہوتے ہیں نا یہ کانٹے وغیرہ, کچھ نہیں. انہوں نے پھلانگ کے دیوار اندر گئی اور چڑھ کے نا اوپر, تو انہوں نے پاکستان کا جھنڈا اوپر لگایا اور نیچے سے سب نے پھر, اور میں تو چھوٹی سی بچی تھی لیکن ہم نے سب نے نعرہ لگایا پاکستان زندہ باد. سر آپ کی ساری, آپ کی بھی بہت ساری یادیں ہوں گی, ابھی ہم نے اتنی ڈیٹیل آپ سے بات بھی کی, لیکن کچھ میموریز آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں. ہاں ضرور. اول تو پہلے تو میں جسٹس صاحبہ کا اتفاق کرتا ہوں کہ ہماری نوجوان نسل کو واقعی اگر ضرورت ہے تو وہ گائیڈنس, گرومنگ اور موٹیویشن کی ہے. اور اگر انہیں یہ دو تین چیزیں مل جائے, موٹیویشن, گائیڈنس اور گرومنگ صحیح ان کی ہو جائے, اس سے بہتر نوجوان نسل کسی دوسری قوم میں نہیں ہے. اب رہا جہاں تک اور میموریز کا یا قربانیوں کا, تو مجھے اپنے والد کی قربانی سب سے عظیم لگتی ہے. میرے والد جب پاکستان بنا ہے تو مراد آباد یو پی کا ایک ضلع ہے مراد آباد, وہاں ڈپٹی کلیکٹر تھے. 1948 میں تمام انڈیا کے جو سرکاری افسران تھے ان سے انڈین گورنمنٹ نے حلف وفاداری لیا تھا اور ترنگے کو سلوٹ کرنا تھا کانگریس کے جھنڈے کو, تو ٹاؤن ہالز میں کمشنر اور گورنر نے وہ حلف لینا تھا. تو میرے والد بھی وہاں گئے, تمام سرکاری افسر سکھ ہندو سب تھے. جب میرے والد کی باری آئی تو انہوں نے کھڑے ہو کے پوچھا کہ مجھے وہ آئین دکھایا جائے جس کی مجھے قسم کھانی وفاداری کی. تو کمشنر نے کہا کہ وہ تو ابھی بنا ہی نہیں ہے, اس وقت تو ظاہر ہے اس وقت تک آئین نہیں بنا تھا. تو انہوں نے کہا جو چیز ابھی بنی نہیں ہے, میں نے دیکھی نہیں, پڑھی نہیں, آپ مجھ سے کہتے ہیں کہ مجھے قسم کھا لوں وفاداری کی, میں کیسے کھا لوں. مگر یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی, کہتے ہیں نا فرعون جس کو مارنے کے در پہ تھا, حضرت موسیٰ کی پرورش اسی کے گھر میں کروا دی. اسی لیے اسی طرح وہ کمشنر ہندو تھا لیکن اس نے پھر کہا کہ اچھا اس کو جھنڈے کو سلوٹ کریں. تو انہوں نے کہا اس آئین کو ابھی تک میں نے نہیں مانا, اس کے جھنڈے کو میں کیسے سلوٹ کروں. تو اس بڑا شور مچا وہاں کے, ان کو قتل کر دو, مار دو, جلا دو, یہ کر دو, ہندو جو تھے انہوں نے. تو کمشنر نے والد کو پروٹیکشن میں گھر بھیج دیا. پھر ان کو کئی دفعہ اپنے گھر بلایا اور ان سے پوچھا, کہا کہ میرے گھر پہ حامی بھر لو تو میں اعلان کر دوں گا. انہوں نے کہا میں منافقت نہیں کر سکتا. پھر اس نے کہا کہ آپ کو پتا ہے اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے؟ انہوں نے کہا تین میرے خیال میں ہو سکتے ہیں. ایک تو آپ مجھے ملازمت سے برخاست کر دیں گے, جلا وطن کر دیں گے, یا غداری کا الزام میں سزائے موت دے دیں گے. تو میں ان تینوں کے لیے تیار ہوں. پھر یہ کیس اس نے پنڈت نہرو کو دہلی بھیجا, میرے والد کو دہلی بلایا جواہر لال نہرو نے. لیکن یہ ایک قانونی مسئلہ ایسا تھا کہ اس پہ وہ بھی, تو پھر ہمیں انہوں نے پاکستان ملٹری اسپیشل سے بھجوا دیا تھا. مگر آپ یہ دیکھیں کہ اس زمانے میں جب کہ اتنا قتل و غارت گری ہندوستان میں مسلمانوں کی ہو رہی تھی, ایک بھرے مجمع میں جہاں تمام ہندو سکھ سب تھے, عیسائی جو بھی تھے, وہاں کھڑے ہو گئے اللہ اعلان کہنا کہ میں سلیوٹ نہیں کروں, سلیوٹ نہیں کروں گا, آئین کا آئین جب تک دیکھوں گا نہیں, اس کا حلف نہیں اٹھاؤں گا, اور یہ کہنا کہ ہاں میں اس کے لیے تیار ہوں کہ آپ مجھے رائے موت بھی دے دیں غداری میں, تو مگر میں یہ نہیں کروں گا. تو یہ ایک میرے خیال میں بہت عظیم وہ ہے, اور لوگ تو ڈر کے یا ویسے ہجرت کر کے آئے, میرے والد نے تو ٹھوکر مار کے آئے, اور جب وہ پاکستان آ گئے تھے تو اس کے بعد بھی, اب دیکھیں پنڈت نہرو بھی یعنی اس میں بھی وزیداری کہیے اسے یا رواداری کہیے, اس نے وہاں سے پھر خط لکھا کوئی ایک سال بعد کہ اگر آپ واپس ہندوستان آنا چاہیں تو آ سکتے ہیں, ہم آپ کو یہاں اس سے بہتر. مگر میرے والد نے کہا جو میں نے انگریز کی ملازمت کی مخالفت کی تو ہندو کی کیسے کر. بہت زبردست, اللہ تعالیٰ نے اسے اس کا. اور میں اپنے والد سے زیادہ صابر و شاکر اور خدا بھروسے کرنے والا بہت کم دیکھا ہوگا. بہتری. اور ہمیں جب اس وقت میری عمر 9-10 سال کی تھی, پاکستان کا جھنڈا بھی ظاہر ہے وہ تو بعد میں جا کر دکھانے دکھایا, تو مجھے یہ پتہ نہیں تھا کہ جھنڈا کس طرح کا ہوتا ہے. تو جو ریڈ ہوتے ہیں سرگنڈے, ان پہ میں نے گھر میں جو بھی رنگین کترنے تھیں کپڑوں کی وہ باندھ کے, اور وہ میں گلی کوچوں میں پھرتا تھا پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتا تھا. تو اور بہت سے
یعنی حیرت ہوتی ہے کہ جو قربانیاں ہم نے دی ہیں پاکستان کی خاطر, ہم نے مطلب کہ ہمارے اوزاد نے یا ہزاروں مسلمانوں نے, بہنوں نے, ہم کیسے بھول گئے ان کو. بالکل مجھے یہ یاد آتا ہے آج جو لوگ پاکستان اور یوم پاکستان پہ آپ ٹی وی پہ پریڈ پہ بھی دیکھ رہے ہوں گے اور بھی پروگرام نشر ہوتے ہیں ٹی وی پہ, حیرت ہوتی ہے کہ وہ لوگ جو نظریے پاکستان کے جن کے جو حلیے سے مخالف نظر آتے ہیں وہ بھی پاکستان کی بات کرتے ہیں. ہم میں اگر خود عمل نہیں کروں گا تو میرے بچے اس پہ اب کیسے عمل کریں گے؟ بالکل, پہلے تو مجھے اپنے آپ کو بہتر مسلمان ثابت کرنا ہوگا, جو قرونوں علوم مسلمان تھے, یہ جو قرآن سنت کے مطابق تھے, پھر میں نئی نسل سے یہ توقع کر سکتا ہوں کہ وہ مجھے فالو کرے گی. بالکل, یہ ہمیں ضرور چاہیے. اچھا جی, جسی سنگھ صاحب, آپ میں کیونکہ ابھی ہم میرے پروڈیوسر صاحب بھی جب آپ کے آمد سے پہلے ہم سارے بات کر رہے تھے کہ ہم نے جسی سنگھ سے پوچھنا ہے کہ یہ کیسے 14 اگست, یوم پاکستان, اس طرح کے ایونٹس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں, کیونکہ آپ لوگوں کی شاید ہم لوگوں سے بھی زیادہ افیلیشن ہوتی ہے پاکستان سے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ایک سچا اور سچا پاکستانی ہوں. زبردست, ٹھیک ہے, اس پہ تو کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں. اگر آج میں ان جیسے مہان ہستیوں کے سامنے بیٹھا ہوں, ان کی جوتوں کے برابر میں بیٹھنے کے قابل نہیں ہوں, کیونکہ یہ بہت بڑے فیملی سے جنہوں نے پاکستان کو بنایا یا اس کا ایک سارا کچھ کیا, تو اگر ان کے سامنے میں بیٹھا ہوں تو پاکستانی ہوں اس لیے بیٹھا ہوں. اگر میں ایک سچا پاکستانی نہ ہوتا تو شاید جسی لائل پوریا نہ آتا, تو اس جیسے بڑے منچ پہ. آپ کا تو اتنا بڑا فین ہوں نا, روز پروگرام دیکھتا ہوں. بہت شکریہ. لیکن مجھے میری وش تھی کہ میں آپ کے پروگرام میں ہوں, اور آج کا دن 23 مارچ کا, تو اسپیشلی ایک تو قرار داد پاکستان کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں, دوسرا بھگت سنگھ کا ڈے ہے ہمارا, تو میرے لیے تو دو دو خوشی کی بات ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ آئی لو پاکستان, چاکدے پھٹے ناپدے کلی لاہور تو لے کے دلی. زبردست. اچھا فراز, آج تو ہم نے آپ سے بہت ساری فرمائشیں کرنی, ہم نے آپ کو مینٹلی پہلے ہی پریپیئر کر دیا تھا, دو دو زبردست سنگر ہمارے ساتھ, ابھی آپ ہمیں کیا سنائیں گے؟ ابھی سر کا رات کو مجھے آئی ایس پی آر کی طرف سے انہوں نے کیا ہے, تو رات کو نا مجھے انہوں نے واٹس اپ کیا جیسے بھی چیک کریں, اور میں نے وہ پورا ترانہ اتنا انجوائے کیا, میں نے ہینڈ فری لگایا, میں نے کہا فراز ویل ڈن, کیا بات ہے. اور میری یہ وش ہے کہ اس خوشی کے موقع پہ آج کے دن اسپیشلی سر اگر وہ کریں گے تو مجھے بڑا اچھا ہے. جی میں وہ ہے سانگ میرا پاکستان ہمارا ہے, وہ بھی میں تھوڑا سا میں چاہوں گا کہ اپنے پروگرام میں اس کی بھی کلپنگ آپ ضرور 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 ڈیفینیٹلی. تو ویسے بھی کور سانگ اگر کہیں تو میں وہ سن لیتے ہیں, پھر اس کے بعد وہ والا گانا ترانہ بھی ہم آپ سے ضرور سنیں گے. وطن تمہارا ہے, تم ہو پاس باعث کے, یہ چمن تمہارا ہے, تم ہو نغمہ خالص کے, یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاس باعث کے, یہ چمن تمہارا اس چمن کے پھولوں پر رنگ و آب تم سے ہے, اس زمین کا ہر ذرہ آفتاب تم سے ہے, یہ فضا تمہاری ہے, بحر و بر تمہارے ہیں, کہکشاں کے یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاس
जमीन की मिट्टी में खून है शहीदों का, अर्ज पाक मरकज है कौम की उम्मीदों का, नज्म जब्त को अपना मेरे कारवाजानों, वक्त के ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पास बारिश के। ये जमीन मुकद्दस है, माँ के प्यार की सूरत इस चमन में तुम सब हो, बरगोबार की सूरत देखना गवाना मत, दौलत यकीन लोगो ये वतन अमानत है और तुम अमीनोगो, ये वतन तुम्हारा के। मेरे कार दासता तुम हो, नफरतों के दरवाजे खुद पे बंद ही रखना, इस वतन के परचम को सर बुलंद ही रखना, ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पास बारिश के, ये चमन तुम्हारा है, तुम हो नगमा खारिश के, ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पास बारिश के, ये चमन तुम्हारा है।